अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, और कुछ दिलचस्प खबरें भी हैं, कुछ परेशान कुन खबरें भी हैं, तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। क्योंकि एक तो जो कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई सुप्रीम कोर्ट में कैदियों के हुकूक़ के ऊपर, वहाँ पर जो सुहेल आफरीदी की तकरीर थी और फिर मरीम नवाज़ साहिबा की तकरीर थी, ये दोनों तकारीर जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा तवज्जो का मरकज़ बन गई। इन दोनों की वजूहात क्या थी वो आपको बताते हैं। इसके साथ साथ पीटीआई के अपने ही लोग सुहेल आफरीदी पर क्यों पिल पड़े, इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के ऊपर किस किस्म का प्रोपेगेंडा किया गया, वो सब भी आपके साथ शेयर करते हैं। और उसके साथ साथ जो पीटीआई ने बाइकॉट का ऐलान किया, इसके ऊपर भी एक बहस छिड़ गई है। ये मैंने आपको बताया था कि फ़ैसला हो चुका है, बाकायदा अनाउंसमेंट कर दी गई है। इस पर भी बात करते हैं। और लास्टली एक बहुत बड़ा और अहम स्कैंडल सामने आया है, और नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब के करीबी रिश्तेदार के ऊपर ना सिर्फ ये कि मुक़दमा दर्ज हुआ, उनकी गिरफ़्तारी भी हो गई है। और इस हवाले से जो है बड़ी खौफनाक ख़बरें हैं कि किस किस्म के उनके ऊपर इल्ज़ामात थे। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कॉन्फ्रेंस की, क्योंकि ये ज़्यादा आज तवज्जो का मरकज़ बनी रही। तो आपको जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग में भी इस बारे में थोड़ा बताया था कि याह्या अफरीदी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट में एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, जिसमें कुछ आलमी यानी इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स भी मौजूद थे, और इसके साथ साथ चारों वज़राए आला थे, वज़ीर क़ानून थे, यहाँ पाकिस्तान के जो लोकल कानूनदान हैं वो भी थे। तो ये एक जो कॉन्फ्रेंस थी, बेसिकली इसका मकसद ये था कि कैदियों के हुकूक़ के हवाले से एक एम्फेसाइज़ किया जाए हुकूमतों के ऊपर कि वो जेलों की सूरत हाल को बेहतर कर सकें। तो इसके ऊपर जो अभी तक पेशरफ्त हुई है अपने अपने सूबों के हवाले से वज़रा ने बताया, और साथ साथ आगे जो होना चाहिए उसके ऊपर भी बात हुई। तो ये इस किस्म की जो थी वो बेसिकली कॉन्फ्रेंस थी। इसके ऊपर तफसीलन मैंने पहले बात की है कि इस वक्त पाकिस्तान में हालात क्या हैं जेलों के, और इस तरह की कॉन्फ्रेंस करके सिर्फ एक दुनिया को ये तासुर देने की कोशिश करना कि जी हमारे यहाँ तो बड़ा ख्याल रखा जाता है, इसके अलावा इसका कोई मकसद नहीं था। क्योंकि सबको पता है कि जिस किस्म के यहाँ पे हालात हैं, और ये भी सबको पता है कि जो लोग इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे वो खुद कितने बड़े ज़िम्मेदार हैं इस हालात के जो इस वक्त पाकिस्तान में हैं कैदियों के साथ। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मैंने पिछले व्लॉग में डिटेल से डिस्कस की हैं, काइंडली वो भी देख लीजिए। अब इससे ज़रा आगे बढ़ते हैं। सुहेल आफरीदी ने जो वहाँ पे कॉन्फ्रेंस में ख़िताब किया वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था। उसके ऊपर मैंने पिछले व्लॉग में भी बताया है कि उन्होंने इमरान खान साहब के मामलात के हवाले से भी काफ़ी ज़ोरदार आवाज़ उठाई। और जो मज़ीद अब इसकी तफसीलात सामने आई हैं कॉन्फ्रेंस की, उसके मुताबिक जब सुहेल आफरीदी साहब ने ये सारा ख़िताब किया तो पीटीवी ने उनके ख़िताब को पूरा नहीं चलाया, बल्कि उनका जो ख़िताब था, जो उनकी तकरीर थी, उसको एडिट कर दिया गया। और उसमें ख़ास तौर पर जो इमरान खान साहब की जेल में हालत है और जो उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, उसका जो हिस्सा था वो पूरा उन्होंने बीच में से निकाल दिया। और बाकी जो उन्होंने अपने सूबे में जेल की रिफॉर्म्स के हवाले से आगाही दी है कि हमने क्या क्या बेहतरी की है, क्या क्या मज़ीद करने जा रहे हैं, उसके ऊपर सिर्फ उनका जो कुछ पार्ट था वो नशर किया गया। जबकि जो इमरान खान साहब के हवाले से गुफ्तगू थी वो सारी बीच में से माइनस कर दी गई। तो सबसे पहले तो ये डंडी मारी गई सुहेल आफरीदी साहब की तकरीर में। अच्छा, दूसरा जो एक इम्पॉर्टेंट मरकज़ था इस तकरीर के बाद का मंज़र था, वो इसलिए कि जब उन्होंने अपनी तकरीर का इख्तिताम किया तो उन्होंने कहा कि जेल रिफॉर्म ज़रूर होनी चाहिए और इसका आगाज़ अडयाला से होना चाहिए। ये उनका आखिरी जुमला था। और जैसे ही उन्होंने ये जुमला अदा किया उसके बाद पूरा जो हॉल था वो तालियों से गूंज उठा। काफ़ी देर तक इस बात के एंड पर जो है वो तालियां बजती रहीं। मेरा ख्याल है कम से कम भी 10 से 12 सेकंड्स जो हैं आप तालियों की आवाज़ सुन सकते हैं, जो मुसलसल बजती चली जा रही थी। और इन तालियों की गूंज जो थी वो बता रही थी कि जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं वो इस मुतालबे की हिमायत करते हैं कि इमरान खान साहब के जो हुकूक हैं एज़ प्रिजनर वो उनको मिलने चाहिए। क्योंकि ज़ाहिर है जब अडयाला की बात की थी सुहेल आफरीदी ने तो उनका इशारा वाज़ेह तौर पर इमरान खान साहब की तरफ था। और इतनी देर तालियां बजी कि फिर जो स्टेज सेक्रेटरी थी उन्होंने आके अगले मुकर्रर के बारे में जब अनाउंसमेंट करनी थी तो वो उन्हीं तालियों में ही बात करती रहीं। और फिर कहीं जाकर जब वो 3-4 सेकंड उन्होंने बात की, अगले अनाउंसमेंट की, तो उस वक्त फिर ये तालियां रुकी। तो ये एक जवाब है उन लोगों के लिए भी जो पीटीआई के अपने ही लोग हैं और सुहेल आफरीदी की इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत और फिर उनकी तकरीर के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा तनकीद भी कर रहे हैं, बल्कि तज़हीक भी कर रहे हैं।
اچھا، اس میں اب ایک تو ہمیشہ جب بھی وہ کبھی بھی کسی کانفرنس میں کسی میٹنگ میں شریک ہوتے ہیں تو ظاہر ہے ایک وہ ڈیبیٹ شروع ہو جاتی ہے کہ جانا ہی نہیں چاہیے یہ وہ. تو اس پر ہمیشہ یہ بات میں بھی کہتی ہوں، باقی بھی لوگ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے جب تک اگر آپ نظام کا حصہ ہیں تو پھر تو جو آپ کے ڈیو امپورٹنٹ معاملات ہیں اس کے اوپر آپ منہ بسور کے دوسری طرف منہ کر کے نہیں بیٹھ سکتے. آپ کو صوبے کے معاملات چلانے کے لیے، اپنے وسائل کے لیے، اپنے صوبے کے حقوق کے لیے، اپنے لیڈر کے حقوق کے لیے، آپ کو ہر چیز کے لیے الٹیمیٹلی انہی لوگوں سے بات ہی کرنی پڑے گی، کیونکہ آپ نے گولی تو نہیں چلانی. یا تو آپ یہ طے کر لیں، کیا یہ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ سہیل آفریدی جو ہے وہ کوئی کلاشن کوف اٹھا کے چلا جائے، یا وہ آپ سمجھتے ہیں کہ جناب وہ لوگوں کو لے کر وہاں پہ کوئی حملہ کر دے؟ تو ظاہر ہے یہ تو نہیں آپ سمجھتے کہ اس نے ایسا تو نہیں کرنا ہے. تو پھر اگر اس نے کسی کانفرنس میں جانا ہے تو بات تو کرنی ہے. گلا تب بنتا ہے کہ سہیل آفریدی کانفرنس میں جاتے اور وہاں پر عمران خان کے حقوق کی بات نہ کرتے، پھر تو ڈیفینیٹلی ان کے اوپر تنقید بنتی تھی کہ بھائی آپ وہاں پہ گئے اور اپنے ہی لیڈر کے لیے آپ نے بات نہیں کی، تو پھر تو ان کی سمجھ میں آتی ہے کہ تنقید بنتی ہے. لیکن جب وہ وہاں پہ گئے ہیں اور انہوں نے اپنی تقریر کے ایک اچھے خاصے آدھے حصے میں عمران خان صاحب کے حوالے سے گفتگو کی ہے، ان کا معاملہ اجاگر کیا ہے، تو پھر ان پہ آپ لوگوں کی یہ تنقید کی وجہ سمجھ نہیں آتی کہ بھائی پھر آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ پھر اگر بات نہیں کرے گا تو پھر بھی آپ تنقید کریں گے کہ جو اس نے بات نہیں کی. اب تو انہوں نے اچھے سے ہائی لائٹ کیا معاملہ، تو پھر تو آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جی انہوں نے ہر فورم پہ وہ بات کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ انہوں نے بات کی. اب یہ بات خود حکومتی حلقوں سے بھی تصدیق شدہ ہے کہ ایون جو وہ کمیٹی جس میں وزیر اعظم صاحب بیٹھے تھے اقتصادی کونسل کمیٹی کے اجلاس میں اور باقی وزراء اعلیٰ، وہاں پہ بھی یہ خبر کنفرم ہو گئی کہ انہوں نے یہ بات کی تھی کہ بھائی یہ پیسے کاٹنے وغیرہ کے جو اخراجات کا معاملہ ہے یہ ہم عمران خان صاحب کی ملاقات اور ان کی ہدایات کے بغیر نہیں کر سکتے. اور اس سے پہلے بھی انہوں نے جب شہباز شریف صاحب سے رابطہ کیا تو اس وقت بھی انہوں نے یہ بات کی. تو وہ اب یہ بات تو ہر مطلب جو آپ کے کہہ لیں پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہیں وہ بھی بتاتے ہیں، جو حکومتی ذرائع ہیں وہ بھی بتاتے ہیں، اور آزاد صحافی بھی اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ وہ میٹنگز میں عمران خان صاحب کے حوالے سے بات مسلسل کر رہے ہیں. ایسا نہیں کہ وہ انہیں اگنور کر کے وہ اپنے معاملات میں آگے بڑھ گئے ہیں. پھر بھی جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کا شکوہ تب جائز ہو اگر وہ ضرورت سے زیادہ ان لوگوں کے ساتھ اس طرح کے معاملات رکھیں کہ جہاں پر عمران خان صاحب کو اگنور کریں، تو پھر تو بات ہے. بہرحال ایک تو اس چیز، اور دوسرا پھر انہوں نے مریم نواز کی تقریر کے آخر میں جو تالیاں بجائیں اس کے اوپر بھی لوگوں نے بڑا کرٹیسائز کیا ہوا ہے کہ جناب وہ کیوں تالیاں انہوں نے بجا دی. تو وہ اگر آپ دیکھیں تو سہیل آفریدی نے جب تقریر ختم کی تو مریم نواز نے بھی اس میں تالیاں بجائیں. تو وہ بیسکلی میرا خیال ہے کہ جیسے ایک ڈیکورم ہوتا ہے کسی کانفرنس کا، اور آپ اس پہ جو ہے جب بھی کوئی مقرر آتا ہے وہ بات کرتا ہے تو سب تالیاں بجاتے ہیں، تو کرٹسی میں آپ وہ تالیاں بجا دیتے ہیں. تو شاید انہوں نے اسی طرح تالیاں بجا دی ہو. بہرحال نہ بھی بجاتے تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں تھی، لیکن میرے خیال سے بہت باریک بینی سے دیکھا جاتا ہے، تو اسی لیے تنقید بھی اسی حساب سے ہوتی جا رہی ہوتی ہے. اب آ جاتے ہیں کہ جی مریم نواز صاحبہ نے اس کانفرنس میں کیا کچھ کہا. اب مریم نواز صاحبہ کی بات اب کیا ہی بندہ کرے. مطلب آپ حیران اور پریشان ہو جاتے ہیں کہ آپ ایک طرح سے خود کو ایک عالمی یا قومی لیڈر کم از کم بنانا چاہتے ہیں، وزیر اعظم کے آپ امیدوار بنانا چاہتے ہیں اپنے آپ کو، اور ابھی تک آپ اپنی گفتگو میں ایک اعتدال نہیں لا سکتے. اتنی زیادہ مبالغہ آرائی، اتنی دروغ گوئی، غلط بیانی اور جھوٹ، اتنا کچھ، اتنی آمیزش اس کی، آپ کیا اپنی آپ کا جو امیج ہے وہ خود ہی خراب کرنے پہ تل جاتے ہیں. آج جیل ریفارمز کے اوپر بات ہو رہی ہے، آپ اب ضرور بتائیں کہ جی ہم کیا کر رہے ہیں پنجاب میں، کیا نہیں کر رہے. ویسے تو اس میں بھی اچھا خاصا جھوٹ تھا، کیونکہ وہ یہ بتا رہی تھی کہ جی ہر پرزنر کو جو ہے وہ ویڈیو کال کی سہولت موجود ہے، فلاں سہولت موجود ہے، جبکہ بہت سے لوگ اس کے اوپر سوشل میڈیا پر آ کر بتاتے جا رہے تھے ساتھ ہی ساتھ کہ جناب ہم بھی جیل میں رہ کے آئے ہیں اور وہاں پہ ایسی کوئی سہولت موجود نہیں تھی. آج کی خبر میں نے آپ کو پچھلے ولاگ میں دی کہ کوٹ لکھپت جیل میں پانی کی شدید کمی ہے، صرف 2 گھنٹے کے لیے وہاں پہ پانی آ رہا ہے مسلسل. اس کے اوپر جو ہے وہ رپورٹ ہو رہا ہے، صحافی رپورٹ کر رہے ہیں جو جیل کے بیٹ کو کور کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کو معلوم ہے سچویشن ہے وہاں پر، اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ جو خواتین ہیں ان کے بارے میں عالیہ حمزہ کے بارے میں آیا کہ انہیں جرائم پیشہ خواتین کے ساتھ کیسے رکھا گیا ہے، تنگ جگہ پر زیادہ لوگوں کو رکھا گیا وغیرہ وغیرہ. تو کیا کچھ وہ وہاں کے حالات جو ہیں وہ پتہ چل رہے ہوتے ہیں. اور اس کے باوجود مریم نواز صاحبہ وہاں پہ یہ کلیم کر رہی ہیں کہ جیسے قید نے تو سب کو وہاں پر بس بہت آرام دہ سہولیات ہیں، ایسی تو گھر میں بھی نہیں ہیں جیسی وہاں پہ مل رہی ہیں. تو وہ یہ کلیم کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں.
अच्छा, फिर चले वहाँ पे तो ज़ाहिर हर कोई अपने आप का परफॉर्मेंस अच्छी दिखाएगा, आपने कर ली बात। उसके बाद मोहतरमा को ये ख्याल आया कि चूँकि सुहेल आफरीदी साहब ने भी इमरान खान साहब की कैद का और उनकी तकलीफ़ात का जिक्र किया, तो अब उनको भी ये था कि मैं भी किसी तरह बराबरी कर लूँ कि जी मैंने भी बड़ी मुश्किल जेल काटी हुई है। तो उसके बाद मोहतरमा जो हैं वो बताना शुरू हो गई कि जनाब मैंने ख़ुद बड़ी जेल काटी है चीफ जस्टिस साहब, और मैं आपको क्या बताऊं, जो जिस पे गुजरती है वही जानता है। और फिर वो अपनी जेल की मुश्किलात का जिक्र करते हुए बताने लगी कि जनाब एक दफ़ा उनकी शुगर बड़ी लो हो गई और उनके पास उन्होंने आवाज़ें दी, कोई सुनने वाला नहीं था। फिर उनके पास गुड़ की एक शीशी थी, शीशे की बोतल थी, उसके अंदर गुड़ था। उनके हाथ चूँकि कपकपा रहे थे लो शुगर की वजह से, तो वो टूट गई बोतल और फिर वो कांच भी टूट गया और फिर उसी में से उन्होंने गुड़ निकाल के नीचे गिरा हुआ वो खा कर अपनी शुगर को कंट्रोल करने की कोशिश की। तो वो उन्होंने एक बड़ा मंजर कशी की कि जनाब ये बड़ी उन्होंने मुश्किल तरीके से इस मामले को हैंडल किया। फिर उन्होंने कहा कि ऐसी चीज़ किसी और को ना फेस करनी पड़े, इसलिए पैनिक बटन जो है हमने मुतारिफ़ कराया है। उसके बाद मोहतरमा कहने लगी कि जनाब मेरी बेटी जब मुझसे मिलने आती थी कॉन्फ्रेंस रूम में तो वो रोती हुई जाती थी। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसके बारे में हम बात करें तो बड़ी मुश्किलात हमने फ़ेस की वगैरह वगैरह। तो बहुत उन्होंने शाम गरीबा जो है वो वहाँ पे बर्पा की हुई थी कि पता नहीं उन्होंने कैसी जेल का। अब आप खुद अंदाज़ा लगाइए, और ये कोई पहली मर्तबा नहीं है, इससे पहले भी जब कभी जेल के बारे में बात करती हैं तो एक दफ़ा उन्होंने, वो भी आपको याद होगा, कहा था कि जी फ्राइंग पैन से मैं अपने कपड़े इस्त्री करती थी एक इंटरव्यू में। तो वो भी काफ़ी मज़े का खेज़ बात थी कि जी चूल्हे पे मैं फ्राइंग पैन गर्म करती थी, उससे मैं अपने कपड़े प्रेस करती थी। एक दफ़ा इंटरव्यू में मंसूर अली ख़ान के साथ उन्होंने कहा कि जी मैं वॉशरूम जो थे जेल के वो मैं स्क्विकी क्लीन करके आ गई थी, इतनी मैंने अच्छे से साफ़ कर दिए, इस तरह की बात की। फिर एक दफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब उनके बारे में बता रहे थे कि जनाब वो गर्मी बड़ी होती थी, वो दुपट्टे गीले कर कर के ओढ़ के गर्मी का मुकाबला करती थी। और उसके अलावा आज जो है वो इन्होंने ये गुड़ वाली कहानी भी सुना दी है। एक दफ़ा ये भी वो कह चुकी हैं कि मैं नाइट ड्रेस में थी और मेरी जो है वो तस्वीर बनाई गई और कैमरे लगे होते थे, वीडियोस बनती थी वगैरह वगैरह। तो ये सारी बातें भी वो जो हैं बता चुकी हैं। तो मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़ और गुफ्तगू में वो अपने जेल के काफ़ी मामलात बताती हैं। आज उन्होंने ये भी बात की कि मेरी माँ जो थी वो बीमार थी, हमें फ़ोन पे बात करने की इजाज़त नहीं थी और हमें जो है वो उनके पास नहीं आखिरी लम्हात में जाने दिया गया वगैरह वगैरह। अब इनमें ये सब इतनी दरोग गोई करने की ज़रूरत ही नहीं थी, मुबालगा आमेज़ी करने की ज़रूरत ही नहीं थी। अगर आप खाली ये भी कहते हैं कि आपने जेल काटी, तो किसी भी सियासी लीडर की जेल जो होती है उसको हमेशा कदर की निगाह से ही देखा जा रहा होता है कि भाई एक बंदे ने जेल काटी है। अब जेल चाहे सोने का बेड आपको क्यों ना दिया जाए, जेल जेल ही होती है। तो आपको इतनी कोई उसकी एग्जेजरेशन करने की ज़रूरत नहीं होती कि आपने क्या क्या जेल में बर्दाश्त किया है या नहीं है। अब आप देखें वो बातें भी आप ऐसी कर रहे हैं जो कोई बिलीव भी ना करे, क्योंकि जो खुद उन्होंने एक कमरा जो विज़िट किया था चीफ मिनिस्टर बनने के बाद, उसकी वीडियो मौजूद है। वो नवाज शरीफ साहब का जेल का कमरा था, वो सेल नहीं था बाय द वे, वो जेल का कमरा था जिसमें AC भी लगा हुआ था, अटैच्ड वॉशरूम था, अच्छा खासा मुनासिब कमरा था। और उनकी जो मुलाकातें हैं उसके ऊपर भी आपको कई मरतबा सहाफ़ी शहजाद इकबाल बता चुके हैं, ज़ुबैर साहब बता चुके हैं और बहुत से लोग बता चुके हैं कि बाकायदा महफ़िल लगी होती थी, जुमेरात वाले दिन 70-80 लोग जो है वो उनसे मिला करते थे। और आज मोहतरमा ये भी फरमा रही हैं कि जी मैं तो 24 घंटे कैद तन्हाई में रहती थी। मतलब उन्होंने कहा कि जो जो चीज़ें इमरान खान के साथ हो रही हैं या हम कर रहे हैं वो मैं किसी तरह साबित कर दूँ कि मैंने भी बर्दाश्त की हुई हैं। हालाँकि अगर आप देखें तो ओवरऑल उन्होंने मेरा ख्याल है 6-7 महीने भी कैद नहीं काटी, मुश्किल से शायद मुख्तलिफ ड्यूरेशन में, क्योंकि बीच में फिर ज़मानत हो गई, फिर दूसरे केस में पकड़ी गई हैं, इस तरह कभी नैब की कस्टडी में थी, कभी उधर कोर्ट लखपत में थी। तो इस तरह कुल मिला के जो उनकी कैद है वो शायद 6-7 महीने की बनती है। ठीक है, तो इमरान खान तो 7 महीने से सिर्फ वो पीरियड है उसका अभी तक जहाँ पर उससे किसी से मुलाकात ही नहीं करने दी जा रही। ठीक है ना, 7 महीने से तो वो इस तरह की कैद में है। उससे पहले तक उनकी वो रूटीन की कैद जो थी चल रही थी, वो भी आसान नहीं थी, लेकिन फिर भी मतलब ये कि कम से कम कोई मुलाकात हो रही थी। तो आप कैसे उसकी मुकाबला करने के लिए जो है वो इस जेल को कंपेयर करें। फिर जो सहूलियात वहाँ पे मौजूद थी सबको पता है, AC वेसी भी लगा हुआ था मियाँ नवाज शरीफ साहब के कमरे में, और इन मोहतरमा को तो उनकी अयादत के लिए भी इवन बेल ग्रांट कर दी गई थी। अपना इलाज मुआवजा तो दूर की बात है, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बीमार थे और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को भी
ضمانت دے دی گئی کہ جائیں جی جا کے اپنے والد صاحب کی عیادت کر سکیں, وہاں پہ ہی ان کو شفٹ کر دیا گیا تھا. اتنی ان لوگوں کو سہولت دی گئی تھی. اس کے بعد پھر اس طرح کی باتیں کرنا اور اپنا مذاق بنوانا, میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اس قسم کی چیزوں کی آخر کیا ضرورت ہوتی ہے. جیل تو جیل ہے, وہ ادروائز بھی سخت ہے. اگر آپ اتنا بھی کہہ دیں کہ میں نے جیل کاٹی تو ظاہری سی بات ہے وہ یہی کنسیڈر کیا جائے گا نا کہ بھائی بندے نے جیل کاٹی ہے, سختی کاٹی ہے. اس میں آپ کو اتنی وہ کرنے کی, اور پھر یہ کہنا کہ جی کلثوم نواز صاحبہ سے جو ہے وہ بات نہیں کرنے دی گئی ہے. وہ حالانکہ جب ان کی ڈیتھ ہوئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا کہ باقاعدہ پیرول پہ رہا کیا گیا, اور میرا خیال ہے 1 ہفتے سے بھی زیادہ نواز شریف صاحب جاتی عمرہ میں موجود رہے, تعزیتیں وصول کی. عمران خان صاحب نے بھی تعزیت کا اظہار کیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ لوگ آئے تھے تو اسی وقت کلثوم نواز صاحبہ کی کنڈیشن ایسی تھی کہ وہ اس طرح گفتگو وغیرہ نہیں کر رہی تھی کسی سے. تو اس طرح کی ساری سچویشن تھی. بہرحال انسان دور ہو, اپنے آخری لمحات میں والدین کے پاس نہ ہو, یہ تو ویسے ادروائز بھی بڑا تکلیف دے, چاہے اسے کوئی روکے یا نہ روکے, کوئی اپنی مجبوری سے ہو, جس طرح بھی ہو. میں ان چیزوں کو پہ کبھی بھی یہ نہیں کہتی کہ یہ کوئی بہت اس طرح کی چیزیں جس کے اوپر سیاست کی جائے. لیکن بہرحال مریم نواز صاحبہ کی ان ماشاءاللہ سے تقاریر کے بعد کافی زیادہ جو ہے وہ سوشل میڈیا پر رونق لگی ہوئی تھی, اور ہر کوئی جو ہے اس کا ذکر کرتا ہوا نظر آ رہا تھا. تو بہرحال ایک عالمی ریکارڈ انہوں نے میرا خیال بنا دیا ہے. اگر اس کے اوپر کسی کا ریکارڈ بنتا ہونا کہ جی کون جو ہے وہ اس طرح کی پوری کہانی بنا سکتا ہے, تو میرا خیال ہے مریم نواز صاحبہ کو اس طرح کا ایوارڈ مل سکتا ہے. ویسے اینی ویز جی تھوڑا آگے چلتے ہیں کیونکہ خبریں 1-2 امپورٹنٹ اور بھی ہیں. پی ٹی آئی نے باقاعدہ طور پر بائیکاٹ کا اعلان کر دیا آزاد کشمیر کے الیکشن سے. بیرسٹر غور صاحب نے بھی ٹویٹ کر دیا, پی ٹی آئی کا اعلامیہ بھی آ گیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی نمبر 1 ایک تو جو وہاں پہ امن و امان کی صورتحال ہے, عوام جو ہیں وہ اس وقت اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پر کھڑے ہیں اور ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. تو ایسے میں ہم اقتدار کے لیے اور الیکشن کی سیاست میں جا کر عوام کے جذبات کے خلاف نہیں جانا چاہتے, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کے ڈیمانڈز کو ہم ایکنالج کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ویسے بھی جس طرح کے الیکشن ہوتے ہیں بلہ ہم سے چھین لیا گیا ہے, کیمپین ہمیں کرنے نہیں دی جاتی, اور جو سب کچھ ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے. تو ایسے ماحول میں ہم نے اس طرح کے الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر کے کرنا بھی کیا ہے. تو اس لحاظ سے جی پریویل کر گئی ہے کور کمیٹی میں ان لوگوں کی اکثریت جو کہ کہتے تھے کہ الیکشن کا بوائیکاٹ کرنا چاہیے. بہرحال اس کے بعد اب سوشل میڈیا پر آپ کو ایک بحث نظر آ رہی ہے کہ کچھ لوگ اس کو صحیح سمجھ رہے ہیں کہ اچھا فیصلہ کیا, کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. بہرحال بھلے کیسے بھی حالات ہوں اور جگہ خالی نہیں چھوڑنی چاہیے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر پی ٹی آئی قائم رہتی ہے یا کوئی نظر ثانی ہو جاتی ہے, کیونکہ ابھی اس کے اوپر ڈیبیٹ تو چل رہی ہے. اچھا جی لاسٹ جو خبر ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, اور یہ خبر ہے جناب اسحاق ڈار صاحب کے ایک رشتہ دار کے حوالے سے, جس کے بارے میں زیادہ تر لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ ان کے نواسے کی غالباً بات ہو رہی ہے مبینہ طور پر. اور بیسکلی یہ خبر ہے کہ جناب خواتین ہیں جی غیر ملکی, جن میں سے ایک کا تعلق جو ہے وہ ہالینڈ سے ہے اور دوسری جو ہیں وہ وینزویلا سے ہیں. اور یہ خواتین کو بلایا گیا پاکستان یا یہ آئی ہوئی تھی, یہ اتنا مجھے واضح نہیں ہے, لیکن بہرحال ان کے ساتھ جو ہے مبینہ طور پر زیادتی کی گئی, اور اس کے بعد ان کو اغوا کر کے تاوان کا مطالبہ کیا گیا, اور $15 لاکھ تاوان جو ہے وہ مانگا گیا. جس کے بعد جو ان میں سے ایک خاتون ہے ہالینڈ والی, ان کے والد صاحب ایکٹیو ہوئے اور انہوں نے اس معاملے پر جو ہے وہ پولیس کو بھی انوالو کیا, پھر سفارت خانہ انوالو ہوا. تو الٹیمیٹلی ظاہر ہے سفارت خانہ انوالو ہوا تو پھر ایف آئی آر بھی کٹ گئی, اور اس کے بعد اب خبر آ رہی ہے کہ شاید گرفتاری وغیرہ بھی ہو گئی ہے. اور اب جو ہے آگے اصل امتحان شروع ہوتا ہے. ایک تو پہلی بات یہ کہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے, اور خاص طور پر جب آپ کے کوئی اس طرح کے ریلیٹیوز میں ایسا واقعہ ہو جو کہ بڑے عہدے پر ہوں, تو ظاہری سی بات ہے وہ کافی ایک امبیرسمنٹ کی بات بن جاتی ہے. دوسری بات یہ کہ اب اصل امتحان جو ہے وہ آتا ہے اداروں کا, کیونکہ سی سی ڈی کو تو ہم دیکھتے ہیں نا کہ غریبوں کو تو وہ سننا پسند نہیں کرتے, ان کو تو عدالت میں ٹرائل کا بھی موقع نہیں ملتا کہ وہ کوئی اپنی صفائی دے سکیں, کوئی ان کے خلاف جرم ثابت کر سکے. تو ان کو تو خود ہی فل فرائی کر لیا جاتا ہے, مقابلوں میں مار دیا جاتا ہے 2-4 دنوں کے اندر اندر. تو یہاں پر اب اگر کسی امیر آدمی اور کسی بااثر آدمی کے رشتہ دار کا معاملہ ہے تو کیا سی سی ڈی یہی قانون اپنائے گی؟ اب سوال کا جواب دیا جائے کہ کیوں اس ملک میں غریبوں کو مارنا بڑا آسان ہے لیکن امیروں کے لیے قانون جو ہے وہ پھر ضابطے بھی ڈھونڈتا ہے, وہ پھر پورا راستہ بھی ناپتا ہے.
اب کرے نا CCD پھر ویسا ہی انصاف جیسا سب کے ساتھ کرتی ہے، اور اگر نہیں کر سکتی تو پھر باقی سب کے ساتھ یہ انصاف کیوں ہوتا ہے؟ ہم بھی یہی بات کرتے ہیں ہمیشہ، ہمیں اس بات پہ اعتراض نہیں ہے کہ کسی جرم کرنے والے کو سزا نہ ملے، ہم تو سمجھتے ہیں کہ انہیں سر عام سزائیں دیں آپ، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں تھرو پراپر طریقے سے عدالت کے تھرو سزا دی جائے۔ لیکن یہاں ہمیں آ جاتے ہیں لوگ کہنے کے لیے کہ نہیں جی سزائیں ملنی چاہیے چاہے وہ کسی بھی طرح مل رہی ہوں، تو پھر اگر ایسی بات ہے تو پھر سب کے لیے ایکولی ٹریٹ کیا جائے نا۔ تو یہاں پر جو ہے اب CCD کا امتحان ہے۔ میں تو سمجھتی ہوں جو ہمارے ملک کا ایک دستور ہے نا، اس میں تو ہم نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ کسی کو سزا ہی ہو جائے، یہ تو آپ دیکھیے گا کیسے مکھن میں سے بال کی طرح نکالیں گے اب اس سارے معاملے میں سے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ ہم نے تو نظام انصاف میں یہی دیکھا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جناب جب باثر لوگ کوئی جرائم کرتے ہیں تو ان کو اسی طرح سے ہمیں بچاتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں ادارے بھی اور جو بھی تفتیش کار ہیں، لیکن یہاں جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی غریب آدمی ہے وہ بیچارہ اپنے حق کے لیے کیوں نہ کھڑا ہو، اس کو رگڑ کے رکھ دیتے ہیں، اس کو کوئی انصاف دینے کے لیے کھڑا ہوا نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ بہرحال یہ ایک حساس معاملہ، دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ یہ تو اب الگ بات ہے کہ یہ معاملہ غیر ملکی خواتین کا نکل آیا ہے، ورنہ تو یہاں کی کوئی خاتون ہوتی تو کوئی چوں بھی نہ کر پاتا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔